अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सीरियल पाकिस्तान की फिल्म से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज लाहौर में एक अफसोसनाक वाक़या रुनुमा हुआ है। इस वाक़े पे जो इंडियन चैनल हैं उन्होंने बड़ी खुशी का इज़हार किया। ये टारगेट कौन था? फिर एक तरफ हम देखते हैं कि क्या ये जो टारगेट है इसके पीछे जो है FATF के जो मामला चल रहा है, क्या पाकिस्तान को नाकाम करने की एक साजिश तो नहीं है? इन तमाम तर मौजू पे बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी आसिफ खुर्शीद साहब, जो इस तमाम मामले में बड़ी गहरी नजर रखते हैं। सबसे बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने का। सर, आज का जो वाक़या हुआ है, इस वाक़े को आप कैसे देखते हैं? क्या ये हाफिज सईद साहब को टारगेट करने के लिए किया गया, या जो कुछ इस तरह की खबरें आ रही हैं कि ये मेन जो टारगेट था ये पुलिस वालों का था? आपके पास क्या इजलात हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज का वाक़या बहुत ही अफसोसनाक है। उसको हम बड़ा कंडेम करते हैं, स्ट्रिक्टली उसको कंडेम किया जाता है। और जो जानें ज़ाया हुई हैं उस पर हमें बहुत अफसोस है। हमारी तमाम तर हमदर्दियाँ जो हैं उन ख़ानदानों के साथ है जिनकी कीमती जानों का ज़िया हुआ है। अब हम आते हैं इस तरफ। देखें, अभी मुख्तलिफ इस वक्त जो है ना टाइमिंग इसकी वो बड़ी अहमियत की हामिल है। एक तरफ फैटफ का इजलास जारी है और पाकिस्तान ने फैटफ के ऊपर जितने भी उनके पॉइंट्स थे 27 में से 26 पॉइंट्स जो लास्ट अपडेट थी वो ये थी कि उसके ऊपर मुकम्मल जो है वो अमल दरामद कर लिया है। और अब ये उम्मीद बन चुकी थी कि पाकिस्तान को FATF के मामला से ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल दिया जाएगा। और इसी दौरान और जो बड़ी अहम डेवलपमेंट है साउथ एशिया में बिलखुसूस, वो ये है कि तालिबान के साथ जो अमेरिका की डील हुई है वो सक्सेसफुल हो रही है और अमेरिका यहाँ से जा रहा है। और हम होपफुली ये है कि 4 जुलाई जो अमेरिका का यौम आज़ादी का दिन है उस दिन तक इनकी अमेरिका की ये कोशिश है कि वो अपनी तमाम फ़ौजों का इनखला जो है वो मुकम्मल कर ले। दूसरा पॉइंट जो ये है कि पाकिस्तान का इस सक्सेसफुल अफगान पीस प्रोसेस में जो किरदार है वो बहुत अहम है। आप जानते हैं, बड़ी अच्छी तरह से आप ये जानते हैं कि एक वक्त ऐसा आया है कि इंडिया ने अपनी सरमायाकारी बड़ी भारी इन्वेस्टमेंट जो है वो अफ़गानिस्तान में की थी और उसमें से फिर पाकिस्तान को माइनस करने की कोशिश की थी, पाकिस्तान के रोल को। लेकिन फिर इंटरनेशनल कुव्वतें जो हैं वो ये बात आहिस्ता आहिस्ता समझ गई कि भारत का यहाँ पे इतना जो है ना वो स्टेक नहीं है जितना पाकिस्तान का, क्योंकि पाकिस्तान के बॉर्डर जो है वो बहुत क्लोज है और बड़ी जो है वो एक लंबी सरहद है जिससे पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम हो जाता है। इस बात को महसूस किया गया और फिर भारत के वो अज़ाइम जो भारत अफ़गानिस्तान में बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ कर रहा था वो नाकाम होते चले गए। तो ये बड़ी टाइमिंग है कि इस मौके पर जो है ना ये धमाका करना, और दोनों तरफ से हमें देखना पड़ेगा। फैटफ के लिए भी ये नुकसानदेह चीज़ें हैं, उस मामला को भी सबूताज किया जा रहा है और दूसरी तरफ जो है वो तालिबान जो आ रहे हैं उसको भी फ़ायदा उठाने की कोशिश की जा रही है कि इस प्रोसेस में कहीं ना कहीं पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए, पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार किया जाए। और आज ही आपको पता है कि बहुत बड़ी अहम अचीवमेंट जो ये है कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने ISI के हेडक्वार्टर का दौरा किया, सिक्योरिटी इश्यूज़ के ऊपर वहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो डिस्कशंस हुई और खित्ते की सूरत हाल बिलखुसूस जो है वो उसके ऊपर जो है वो सूरत हाल जो है ना वो डिस्कस किया गया। इन हालात में ये धमाका एक हमारी जो दुश्मन कुव्वतें हैं पाकिस्तान की और अमन की जो दुश्मन कुव्वतें हैं उनका एक मैसेज देने की ये कोशिश है कि पाकिस्तान जो है उसको हम किसी न किसी तरह से डिस्टेबलाइज किया जाए और उसके रोल को कम से कम किया जाए। अच्छा, सब चूँकि आप इस मामले पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, हम देखते हैं कि आप इस हवाले से बड़ा खुल के बोलते भी हैं, आपका एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी है। जब भी कोई इस तरह FATF का मामला आता है तो ख़ास तौर पर जो हाफिज सईद साहब का जो है वो इंडिया इस चीज़ को बहुत उठाता है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखें, मैं यहाँ पे इस बात का तज़किरा ज़रूर करूँगा कि पाकिस्तान ने अमेरिका और बाकी जो बड़ी कुव्वतें हैं उनके दबाव के ऊपर हाफिज़ मोहम्मद सईद और उनकी जमात को कलअदम करार दे दिया। पाकिस्तान ने इसको अपने लिए सूदमंद समझा और उनके ऊपर जो है पाबंदियाँ लगा दी गई। और आपने भी देखा कि पाकिस्तान में अमूमन ये होता है कि जब किसी भी जमात के ऊपर पाबंदियाँ लगती हैं तो एक रिएक्शन आता है और पाकिस्तान में हमने ये देखा है कि हाफिज सईद और उनकी जमात की तरफ से कोई ऐसा रिएक्शन नहीं आया जिसमें रियासत को किसी किस्म की परेशानी का सामना करना पड़े। लेकिन अब जो हमारी दुश्मन कुव्वतें थी उनका तो एक बड़ा टारगेट ये था कि किसी ना किसी तरह से यहाँ से रिएक्शन उभरे और अगेंस्ट रियासत के अगेंस्ट जो है ये कुव्वतें खड़ी हों।
لیکن حافظ سعید اور اس کے کارکنان نے اس بات کو سمجھا کہ اگر پاکستان کی بہتری کے لیے کام ہو رہا ہے تو ہمیں اس کے ساتھ پاکستان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے. اور آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں کہ حافظ محمد سعید نے بہت دفعہ انٹرنیشنل میڈیا کو بھی یہ بات کی ہے کہ جی میں اگر آپ کسی بھی عدالت میں مجھے پیش کریں میں اس کے لیے حاضر ہوں اور میں اپنے اوپر لگائے گئے ایلیگیشنز کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں. اب یہاں جو ناکامی ہوئی کہ کوئی بھی ایسی چیز جو ریاست کے اگینسٹ کوئی ایلیمنٹس وہاں پہ نہیں آئے جس کی وجہ سے یہ پریشانی ہو رہی ہے کہ کسی طرح سے اس ساری چیزوں کو خراب کیا جائے. اور دنیا میں چونکہ ایک بہت کامیاب جو ماڈل ہے وہ مین سٹریمنگ ہے کسی بھی جماعت کو، اس طرح کی جماعت کو کرنے کا، تو پاکستان نے بھی اسی جو ہے ماڈل کو اپنانے کی کوشش کی. لیکن اب اس چیز کو جو ہے نا وہ خراب کیا جا رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ انڈیا کے میڈیا کی طرف سے ابھی دھماکہ ہوا ہی تھا، یہ بھی اطلاع نہیں آ رہی تھی کہ کہاں ہوا ہے، اور اس کو یہ بھی نہیں ابھی اطلاع آ رہی تھی کہ واقعی دھماکہ کوئی بلاسٹ ہوا ہے، خودکش حملہ ہے. لیکن انڈیا کے چینلز کے اوپر جو ہے وہ حافظ سعید صاحب کے خلاف اور پاکستان کے خلاف ایک کیمپین سٹارٹ کر دی گئی تھی. انہیں ایگزیکٹلی یہ بھی پتا تھا کہ دھماکہ کہاں ہو رہا ہے، انہیں یہ بھی پتا تھا کہ یہ خودکش حملہ ہے، انہیں یہ بھی پتا تھا کہ وہاں پہ کتنے زخمی ہوئے ہیں. اتنی مطلب کہ جو چیزیں ہیں یہ ساری کچھ ہی کسی عام وجہ سے نہیں ہو سکتی. تو جہاں پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری سیکیورٹی کے اوپر بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، وہاں پہ یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ابھی بھی انڈین ایلیمنٹس کی جو انوالومنٹ ہے وہ کس طرح سے ہماری جماعتوں کو، ہمارے لوگوں کو وہ ریاست کے خلاف جو ہے کھڑا کرنے کے لیے کس طرح کی سازشیں کرتا ہے. اچھا، آخری کویشچن آصفہ بڑے اچھے طریقے سے آپ نے بیان کیا. لاسٹ کویشچن صاحب یہ ہے کہ جس طرح آپ نے بڑے تفصیل کے ساتھ بتایا کہ جس طرح علاقائی پاکستان کی جو سرحدوں کے حوالے سے اپنے افغانستان، ایک طرف ایران اور پھر امریکہ جو ہے اس کا اپنی فوجوں کا انخلا کر رہا ہے، ان تمام تر سچویشن میں اب جس طرح ہم نے دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 2-3 دنوں سے جس طرح طالبان نے کچھ اضلاع پہ بھی قبضہ کیا ہے، پھر جو ہے تاجکستان کا بارڈر اس کی بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ انہوں نے قبضہ کیا. تو پاکستان میں اس طرح کی جو سچویشن وہ پیدا کرنا چاہ رہا ہے، تو آگے چل کے آپ کیا دیکھ لیں گے پاکستان کا اس سوال کہ پاکستان کو کیا کرنا چاہیے، خاص طور پہ جو پاکستان کی اپوزیشن ہے اس کو مل بیٹھ کے اس مسئلے پہ بات کرنی چاہیے؟ دیکھیں جی، آج میں نے کالم بھی اس حوالے سے لکھا تھا کہ جو طالبان کی واپسی ہو رہی ہے اس کے لیے پاکستان کے لیے کیا امپلیکیشنز ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ماضی کی طرح یہ بڑی ہی خوشائند بات ہے کہ ہماری جو حکومت ہے وہ اس وقت کنفیوز نہیں ہے. ایک بڑا واضح اور سٹینس ہے حکومت کا، جیسے خان صاحب نے بڑا واضح طور پر جو ہے وہ پاکستان کی سرزمین کو استعمال کرنے کے حوالے سے دو ٹوک ایسا شاید ہم 70 سال کی جو ہماری پچھلی تاریخ ہے ہم نہیں دیکھ سکے ایسا کہ اتنا واضح اور دو ٹوک جو ہے جواب وہ اس طرح سے دیا جائے. پاکستان کی پالیسی بڑی واضح ہے، کنفیوزڈ پالیسی نہیں ہے ماضی کی طرح کی. لیکن اب ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ بہت ساری چیزوں کو جو ہے وہ پولیٹیکل ایشوز بنائے جاتے ہیں. تو ایسے موقع پر ہم اپنی اپوزیشن سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ اس پر پوائنٹ سکورنگ نہیں کریں گے. ان کو چاہیے کہ پاکستان کی جو حکمران جماعت ہے ان کے ساتھ بیٹھیں. دیکھیں، طالبان کی واپسی کے ساتھ یہ ایک اقتدار کی منتقلی جو ہے وہ کوئی ایسی نہیں ہے کہ افغانستان کی تاریخ ہمارے سامنے واضح ہے نا، اس کو کوئی بھی گروہ جو ہے وہ اس کو پیسفلی سے نہیں کر سکتا. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس ساری سچویشن کے مطابق حکومت بھی اور اپوزیشن جماعتیں بھی یہ ساری مل بیٹھ کے اس ساری سچویشن کو انالائز کریں اور اس کے اوپر ایک متفقہ پالیسی جو ہے وہ بنانے کی ضرورت ہے. اس پہ پوائنٹ سکورنگ نہیں ہمیں کرنی چاہیے. پولیٹیکل بہت سارے ہم پولیٹیکل جو ہے نا وہ پوائنٹ سکورنگ کر لیتے ہیں، لیکن یہ صورتحال ایسی نہیں ہے. اس کا سب سے بڑا امپیکٹ جو ہے نا وہ براہ راست پاکستان کی صورتحال کے ساتھ پڑے گا، پاکستان کی سیکیورٹی کے اوپر پڑے گا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ماضی کی طرح کسی اور طرف نہ چلے جائیں. ہمیں خطرہ ہے کہ اس خانہ جنگی اگر وہاں پہ سٹارٹ ہوتی ہے تو اس کا براہ راست اثر پاکستان پہ پڑے گا اور کسی ملک پہ نہیں پڑے گا. تو پاکستان کی اپوزیشن جماعتوں کو اور بالخصوص حکومت کو، کیونکہ حکومت ظاہر زیادہ اس چیز کی ذمہ دار ہے، اس کو چاہیے کہ اپوزیشن جماعتوں کو اس پالیسی کے اوپر اعتماد میں لیں اور اپوزیشن کی جماعتیں بھی حکومت کا ساتھ دیں. جی بہت شکریہ آصف خورشید صاحب، بڑے اچھے طریقے سے آپ نے بتایا کہ اپوزیشن کو تمام تر ترقی ہیں اور حکومت پہ بھی زیادہ اہم ذمہ داری بنتی ہے کہ جو تمام تر سچویشن جو علاقائی صورتحال پیدا ہو رہی ہے مل بیٹھ کے اس تمام تر جو سچویشن اس کو دیکھیں، جانچیں. ناظرین، امید ہے آج کا جو ہمارا شو ہے آپ کو پسند آئے گا. آپ کا میزبان نصیر بخاری CNN پاکستان کی فرم سے آپ سے اجازت ہے. خدا حافظ.